बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। इस्लामाबाद इस टाइम पर कंटेनरों से बंद है। अली अमीन गंडापुर ने आने का ऐलान किया, इमरान खान के कहने पर आने का ऐलान किया, और 9 मई प्रीएम्प्ट करना ये एक ऐसी चीज है जो कि इस्लामाबाद के वासियों के लिए तो मसले में है ये, लेकिन एट द सेम टाइम सीएम, एक सूबे के सीएम का दूसरे इलाके के अंदर आना और वो भी एक जत्था लेकर आना, ये भी एक सवालिया निशान खड़ा कर रहा है। अभी थोड़ी देर पहले गवर्नर केपीके की वजीर आजम से मुलाकात हुई, जिसके अंदर मोहसिन नकवी और एहसन इकबाल भी मौजूद थे। उन्होंने भी कुछ वजीर आला के हवाले से, जो वजीर आला का सूबा है उसके हवाले से बात की कि केपीके के हालात के ऊपर तवज्जो दी जाए। केपीके के हालात पे तवज्जो नहीं, और इसमें सदाकत भी है कि केपीके में इस टाइम पर दहशतगर्दी के हमले बढ़ते चले जा रहे हैं, और ऐसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के हवाले से 60 से ज्यादा अफगानियों का पकड़े जाना भी एक सवालिया निशान खड़ा कर रहा है। सीएम केपीके ने कहा कि आइन की, कानून की बालादस्ती के लिए इस्लामाबाद जा। सुने जरा। पैगाम है कि वक्त है, सब निकलना है और पाकिस्तान के आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, की आज़ादी के लिए हमने हर सभी कुर्बानी देनी है, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला का फरमान है कि आपने कोशिश करनी है, तो हर बंदा अपनी पूरी कोशिश करे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अल्लाह हक है, और इंशाअल्लाह जीत हमेशा। आज ही बात करते हुए इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी ने कह दिया कि पाकिस्तानियों ने पाकिस्तानी पहली चीज होनी चाहिए, उसके बाद को पार्टी से वाबस्तगी होनी चाहिए। अली अमीन गंडापुर को तंबीह करते हुए क्या कहा, सुने। जो लोग भी वहाँ से आ रहे हैं वो बिल्कुल धावा बोल रहे हैं। अब ये तो नहीं है कि हर चौथे दिन आप कहें कि हमने केपीके से बंदे लाने और इस्लामाबाद में धावा बोलना है, इसकी तो इजाजत नहीं दे सकते। आप वीडियोस में, तस्वीरों में बड़े आराम से देख सकते हैं कि वहाँ जो लोग आ रहे हैं उनके पास वेपन्स भी हैं, सब कुछ मौजूद है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि वो थोड़े होश के नाखून लेंगे और इस तरह की किसी हरकत में नहीं जाएंगे। वज़ीर आला केपीके मैं फिर कहूँगा, पहले पाकिस्तानी है, उसके बाद वो किसी सियासी जमात से ताल्लुक रखते हैं, उनको सोचना चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं, किस वजह से कर रहे हैं। एक तरफ मोहसिन नकवी ने कह दिया कि आप पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तानियत को पहले तरजीह दीजिए, उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्तगी को तरजीह दीजिएगा। दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ ने बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया कि इसराइल पाकिस्तान के ऊपर वैसे तो हमला कर नहीं सकता, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्तेमाल जरूर करेगा। सुने। यहाँ पे एससीओ हो रही है, उसको साबोटाइज करने का भी ये अटेम्प्ट हो रहा है, ये बाकायदा साजिश के जरिए हो रहा है। इसराइल जो है पाकिस्तान के साथ फौजी पंगा नहीं ले सकता, पाकिस्तान एक एटमी कौम, हमारे साथ तो उसने पंगा लिया, दुनिया में एटमी जंग जो है छिड़ सकती, इसलिए वो फौजी तौर पे हमारे ऊपर हमला आवर नहीं हो रहे, वो इमरान खान के जरिए हमारे ऊपर हमला 2014 में हमारे ऊपर हमला किया था, और एक अब हमला बार बार किया जा रहा है। ये इल्ज़ाम इंतहाई सीरियस इल्ज़ाम है। इसी के साथ साथ इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर के आने के ऊपर इस तरह का मामला करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, उसके बाद 2014 का धरना जो कि उस टाइम पे शी जिनपिंग के आने के ऊपर धरना किया जा रहा था, और इसके बीच में जो IMF को खुतूत थे उसका एक मवाजना किया है। SCO समिट को सबोताज करने ये एक लिंक बनाया जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरूनी कुव्वतों के हाथों में खेल रही है। अब इसमें कितना सच है, कितने जो है वो सदाकत है, इस हवाले से भी बात करेंगे। हमारे साथ सेनेटर फैसल वाडा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच फैसल साहब फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। ये एक बड़ा संगीन इल्जाम है। देखिए, हुकूमत कह रही है इसराइल के हाथों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खेल रही है। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कहते हैं कि हर बार किसी प्रीमियर ने आना होता है, हर बार कोई ऐसी चीज होती है जहां इन्वेस्टमेंट आनी हो तो पहुंच जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करने। आपको ऐसा कोई लिंक नजर आ रहा है या इज दिस जस्ट एन एरो इन द एयर? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, सबसे पहले मैंने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि गंडापुर डी चौक नहीं आएगा। आई वाज वेरी लाउड एंड क्लियर, वो नहीं आया। अभी तक नहीं आया ना, नहीं आएगा, आएंगे भी नहीं आएंगे। ठीक है। दूसरी चीज ये कि इसकी टाइमिंग्स हमेशा की तरह बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जब हेड ऑफ द स्टेट्स आ रहे हैं, मुल्क की किस्मत बदलने की तरफ है, इंडिया आ रहा है, इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, मलेशियन प्राइम मिनिस्टर आया है, समिट आ रही है, आप उसी टाइम पे वही काम करने जा रहे हैं जो आपने IMF को लेटर लिखकर पाकिस्तानियों की तकदीर से खेलने की कोशिश की। वो इशू ये है कि आपको समझ आना चाहिए कि कर क्या रही है। एक तो ये कि इमरान खान साहब को इक़्तिदार चाहिए, तो सबसे पहले तो अपने बेटे बुलाएं और इस आज़ादी मार्च के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बात की थी, आप बेटों के पीछे क्यों लगे? क्यों पैसे नहीं, मेरा मकसद ये था कि आप गरीबों के बच्चों को मरवा नहीं सकते, लाशें नहीं गिरा सकते, नंबर 1। नंबर 2 ये कि देखिए, PTI का जो तूफान जिसे आप कहते हैं गवर्नमेंट, ठीक है, वो तो पानी का बुलबुला है, रिजेक्ट हो गए। कहाँ है अवाम,
कहाँ लोग निकले? मेरे सेकंड, आप कह रहे हैं हुकूमत उनको वो जो प्याली के अंदर तूफान है उसको तूफान के तौर पे पेश कर रही है? पानी का बुलबुल है भाई। आप सरकारी 20-2200 2500 लोग लेके आ जाए, नौकरी वाले जिनको गवर्नमेंट केपी के रखी भी है, और बिठा दें। कहाँ है अवाम? किधर है लोग? लोगों को वायलेंस से मतलब नहीं है, लोगों को अपनी गर्दन नहीं कटानी। लोगों का मसला है आप सही कर दें, ये कर दें, वो कर दें, फलाना कर दें, ढमाका कर दें, उनकी रोटी सस्ती कर दें, उनको अस्पताल दे दें, उनको स्कूल दे दें, नौकरियां दे दें, उनकी बिजली के सस्ते बिल हो जाए, वो किराया दे सके। ये पाकिस्तानी कौम की रिक्वायरमेंट, कोई भी दे दे उनको, दे नॉट इंटरेस्टेड। प्रॉब्लम आपको समझ आनी चाहिए कि पानी का बुलबुला था, ठीक है। इस पार्टी की, पीटीआई की जो ब्लफ है हमारे, उसकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी जो है वो नालायक, नाअहल, निकम्मी पॉलिसीज गवर्नमेंट बनाती है। पीटीआई को जो इतना बड़ा पैराशूट और बलून बना दी है, उसकी मार्केटिंग करी गवर्नमेंट। बंदे हैं 4, यहां कंटेनर, वहां कंटेनर, इधर रख दिया, उधर रख दिया, बंद कर दिया। कंटेनर ना रखते इस्लामाबाद में आने देते, मोबाइल बंद कर दिया, वहां पेशेंट्स मुश्किल में आ गए हैं, वहां एम्बुलेंसेस नहीं पहुंच रही। व्हाट आर यू ट्राइंग टू से? डी चौक तक जाने दे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। देखिए मेरी बात सुने, देखिए गवर्नमेंट का काम होता है कि पिन मार के बलून में से हवा निकालना, स्टीम निकाल देना प्रेशर कुकर से, और उनको कहते हैं कि ये आपका जगह, इधर आप प्रोटेस्ट करें। उन्होंने क्या करना है? उन्होंने जगह डिसाइड कर ली है। उन्होंने कहा डी चौक आएंगे। मेरी बात सुने, रेप करना इलीगल है, कत्ल करना इलीगल है, डाका डालना इलीगल है, शराब पीना इलीगल है। कानून, पाकिस्तान का कानून कह रहा है ये सब इलीगल है। इसका मतलब है कि ये इसकी मुमानियत है, ठीक है। इसी तरह डी चौक पे आना ममनू है, कानून है इसके ऊपर। तो आप ये नहीं कहते कि आप इधर आ जाएंगे, आप मुसलमान हैं, आप भाई हैं, आप अंकल हैं, आप डैडी हैं, अबू हैं। आप कहते हैं कि ये जगह मैंने दी है। या पीटीआई करती क्या? 2 चीजें, या वो गालियां देती है या वो आग लगाती है। ये क्लैरिटी आपके होनी। आग लगाने के लिए बंदे पूरी नहीं, पब्लिक है ही नहीं, ठीक है। गालियां देगी, देने दें। अगर उनके साथ 2500 नहीं, 25,000 नहीं, 2.5 लाख आदमी भी आता है, वो डिफरेंस डज इट मेक? एक वर्षन दी जाए। अब करते क्या है कि ये जब बंद कर देते हैं ना, तो जिसको नहीं पता ना, वो बात करता है कि जी वो जलसा था, वो प्रोटेस्ट पे आ रही थी पीटीआई, मोबाइल बंद हो गए। जो तंग हो रहे हैं, तंग हो रही है पूरी अवाम, ठीक है। रावलपिंडी को तो आपने मफलूज करके रख दिया ना। नहीं, पूरा पाकिस्तान ही हो गया। कनेक्शन बाहर से आप डिस्कनेक्ट हो गए, एम्बुलेंसेस फंस गई हैं एयरलाइंस पे, बट अगर लोग नहीं आ रहे थे तो हुकूमत ऐसा रिएक्ट ना करती ना। हुकूमत को कौन समझाए कि भाई 25, 30, 50 साल पुरानी स्ट्रैटेजी है, बकवास स्ट्रैटेजी, नाहल नालायक स्ट्रैटेजी। आप मार्केटिंग कर रहे हो पीटीआई की। पीटीआई के अंदर एक गुब्बारा है, वो फट चुका है, एक पानी का बुलबुल है जिसको आप हाथ से। अच्छा, आप होते तो क्या करते? मैं कहता आपको कि सीधी सीधी आप ये जगह पे जाए, यहां प्रोटेस्ट करें, गालियां देनी आप दें। 2500, 25,000, वो कहते हैं 25 लाख, 25 लाख आदमी ले जाए। 250 आदमी भी नहीं है पब्लिक में। पूरी दुनिया भी आप घूमे कर, पूरा इस्लामाबाद में घूम रहा हूं, मुझे कोई चीज नजर नहीं आ रही, ठीक है। लेकिन मुझे समुद्र के बगैर कंटेनर हर जगह वेल्ड कर दिया, लॉक कर दिया, बंद कर दिया, मोबाइल बंद कर दिया, ये कर दिया, वो बंद किया। अब इशू क्या है? आपको जगह देते, बोलते गालियां दो। यहां अगर तुम यहां आए, ये गैर कानूनी जगह है, यहां कानून ने मना कर दिया। तुम अगर यहां आए तो डैडी अंकल नहीं, तुम्हें लंबा करेंगे, फिर कानून हरकत में आएगा। खड़े हो अपनी चीज के ऊपर। अच्छा, यहाँ हुकूमत, अब प्रॉब्लम क्या आ रही है? देखिए, एक हुकूमत का पॉइंट ऑफ व्यू भी सुन ले कि अगर लोग आ जाते हैं, डी चौक की तरफ आ जाते हैं, वहां तक पहुंचने का मौका ही ना दिया जाए, उनको पहले ही रोक लिया जाए। तो इसका मतलब ये कि आपने एक कियोसिक पोजीशन क्रिएट कर दी है, हदली हलबली बजा दी है पूरे पाकिस्तान के अंदर, और मोबाइल बंद करके आपने सेंटर ऑफ डिस्कशन बना दी है। साइकोलॉजिकली तो कामयाब हो गए, तो इनकी मार्केटिंग गवर्नमेंट करिए, ठीक है जी, अग्रीड। नंबर 1। नंबर 2, खान साहब की इशू क्या है? वो उनके 2 इशू है। एक, उनको पता है कि वो कानूनी तौर पर फंस गए, खत्म, ही स्टक, ट्रैप्ड, ठीक है, वो बाहर नहीं आ सकते। So you're saying कि ये कॉल आउट ऑफ डेस्परेशन थी, फ्रस्ट्रेशन, ठीक है। दूसरी चीज क्या हुई कि SIFC के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तानियों की तकदीर बदलने के लिए अल्लाह ने रहम ये किया कि IPPs किसने नेगोशिएट किए? SIFC, फौज। कीमतें नीचे होंगी, बिजली की बिल, पेट्रोल नीचे और मजीद होगा, 9 सेंट की बिजली इंडस्ट्री को मिलेगी, एक्सपोर्ट और बढ़ेंगी। जब पेट्रोल कम होगा तो महंगाई कम होगी। IMF आपने फ्लॉप करने की कोशिश की पीटीआई ने, IMF पास हो गया। रेमिटेंसेस रिकॉर्ड पर हैं, स्टॉक एक्सचेंज रिकॉर्ड के ऊपर है, सूद नीचे आया हुआ है, डॉलर कटेल कर दिया है। पीडीएम की हुकूमत ने 335 में दिया था, उसको 270 पे खड़ा किया है, 72 पे जो भी है, 50-60 रुपए का वो फर्क है। लोन्स के ऊपर प्रेशर कम आ गया है। ये सब कुछ पटरी पे आ गया पाकिस्तान। नाउ द प्रॉब्लम इज दैट द फेल्ड गवर्नमेंट कांट इवन डैम ब्लडी मार्केट।
تو یہی تو مسئلہ ہے. مارکیٹ نہیں کر پاکستان سکتے. تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ اس گورنمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں انسٹیٹیوشنز. بھائی ہماری گورنمنٹ کو بھی کرتے ہیں. فوج کا کام ہے جمہوری گورنمنٹس کے ساتھ چلنا. سو اگر ایک سال تک سسٹین نہیں, ایک سال بھی نہیں ہوا, ابھی تو 6 مہینے سمتھنگ ہوئے, اگر ابھی تک سسٹین نہیں کر سکی حکومت تو 5 سال کیسے سسٹین کرے گی؟ میں نے آپ کو کہا, میں نے تو آپ کو جو ساری چیزیں پریڈکشنز الیکشن والے دن کر دی تھی, الیکشن کے بعد کر دی تھی. وہ سٹینڈ کرتی ہیں ابھی بھی؟ وہ ابھی بھی سٹینڈ کرتی ہیں. 2-2.5 سال. ٹھیک ہے, اس کا ریزن ہے کہ ان کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. ان کو کسی کی ضرورت نہیں, نہ ان کو نو ووٹ آف کانفیڈنس کی ضرورت ہے, نہ ان کو فوج کی ضرورت ہے, نہ ان کو کوئی تحریک چلانے کی کسی کو ضرورت ہے, نہ کوئی یہ کھڑاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ مارکیٹ نہیں کر سکتے. ان کا پرابلم کیا, آج آپ پریس کانفرنس آپ سی ایم پنجاب کی کاپی کر لیں. پیپل آر ناٹ انٹرسٹڈ ٹو نو یار. کسی کا انٹرسٹ نہیں ہے کہ آپ یہ کمپیریزن بتایا. آپ اشتعال, آپ مارکیٹنگ پی ٹی آئی کرتے ہیں. بھائی آپ سٹارم کو دیکھ کے پیٹ نہیں موڑتے, آپ بجری کے اندر منہ نہیں دے دیتے اپنا اس کی طرح, کبوتر کی طرح. پرابلم یہ ہے کہ جب آپ کی سچویشن پاکستان پٹری پہ جیسے ہی چڑھتا ہے وہاں پی ٹی آئی اٹیک پہ آتی ہے. ٹھیک ہے, اٹیک پہ آتی ہے, آپ اس سمپل فارمولا. یہ آپ نے 3-4 دفعہ کہا کہ پاکستانیوں کی قسمت بدلنے لگی. we've heard it so many times کہ پاکستانیوں کی قسمت بدلنے لگی ہے, کہ وہ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتے ہیں. لوگ نہیں ریڈی یہ بات اگری کرنے کو یا سمجھنے کو یا اس کو ایکسپٹ کرنے کو کہ پاکستان کی قسمت بدلنے لگی ہے. حکومت جو بیٹھی ہے وہ سارا ٹائم پی ٹی آئی کی بات کر رہی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں ادھر پاکستان کی قسمت بدلنے لگی. دیکھیں, میں تو آپ کو انڈیکیٹرز کی بات کروں گا, پیپر کی بات کروں گا. آپ کا ڈالر نیچے, آپ مانتی ہے اس کو, پیٹرول سستا ہوا, مزید سستا ہوگا. بجلی آئی پی پی سے بات ہوگی, ری نیگوشیٹ ہو گیا, بجلی کم ہوگی. جب بجلی کم ہوگی, پیٹرول کم ہوگا, مہنگائی کم ہوگی, غریب کو 2 روٹی ملے گی. کریڈٹ کس کو دے؟ ٹھیک, ایس آئی ایف سی. تو حکومت کدھر ہے؟ حکومت پہلے کہاں تھی؟ 35 سال سے حکومتوں نے کیا کیا ہے؟ تو کیا ہوگا پھر؟ ایکسپائرڈ, شیلفڈ ہو چکی ہے. یہ تو انکل, ڈیڈی, ابو, آپ لوگ پلیز یوں نہ کرنا, آپ یوں نہ کرنا. پولیس نے ریڈ کر دیا, ہمیں نہیں پتا, ہم پتہ نہیں کون چلی گئی پولیس, انویزیبل پولیس تھی, پر لگ گئے اس کے آگے, آئی جی کو سسپینڈ کر دو, ایس ایچ او کو سسپینڈ کر دو. یہ اچھا. دوسری طرف ہماری عدالتوں کا بھی رول ہونا چاہیے, ان کو انٹروین کرنا چاہیے. جس طرح کا اشتعال دے رہا ہے کے پی کے کا سی ایم, دے نیڈ ٹو انٹروین. وہ ان کی بڑی امپورٹنس, ریلیونس ہے, اینڈ آل دا ریسپیکٹ ٹو دیم. ان کو کھڑا ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ انلیگل کام کے لیے بیل بفور اریسٹ بھی دے دیں گے, یہ چیزیں دے دیں گے, تو ایک تاثر سیاستدان دے رہے ہیں. پی ٹی آئی سے تاثر دے رہی ہے, ہمارے ساتھ کورٹ کھڑی ہے. گورنمنٹ سیاستدان کہہ رہی ہے ہمارے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہے, اور دونوں مل کے یہ کہہ رہے ہیں دونوں آمنے سامنے کھڑے ہیں, which is not the case. پرابلم ہماری یہ ہے کہ ہم شائع ہوئی کرتے ہیں, ہمیں شرم آتی ہے. پاپولر سینٹیمنٹ یہ, کیونکہ فوج جواب نہیں دے سکتی, آپ ان گالیاں دو. ٹھیک ہے, یہ پولرائز کیا ساری پولیٹیکل پارٹیز نے, اور پی ٹی آئی اس کو 10 قدم آگے لے گئی. پارٹیاں ساری یہ رکھتی تھی. ٹھیک ہے, اب ایشو کیا, ہمارا انٹروڈکشن پبلکلی کیا ہونا چاہیے, جس میں وی شوڈ ٹیک پرائڈ کہ جی فوج نے قربانیاں دی, پولیس نے قربانیاں دی, فوج کی مدد گورنمنٹ کو ملی. انہوں نے بجلی کم کر دی, انہوں نے ڈالر کم کر دیا, انہوں نے پیٹرول کم کر دیا, انہوں نے روٹی سستی کر دی, انہوں نے اسمگلنگ بند کر دی. وہ پوری کوشش کر رہے ہیں. لیکن جب تک آپ لوگوں کو بتائیں گے نہیں, لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ سب چیزوں کے پیچھے فوج ہے. میرا سوال یہ ہے, پبلک سر پہ بٹھاتی ہے سب چیزوں کو. فوج کو یہ کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے فیصل واڈا صاحب. وہ تب ہوگا, پلیز انڈرسٹینڈ, آپ کا تجربہ مجھ سے زیادہ ہے, کہ یہاں آپ مجھے پیسے دیں گے, میں کمیز اتار دوں گا, آپ مجھے بہت پیسے دیں گے, میں اپنے کپڑے اتارے کھڑا ہو جاؤں گا. سیاستدان بکاؤ ہے, انٹرسٹ بیسڈ ہے. یہ کے پی اے کا پیدا جو ہے, بک جائے گی سی ایم جو اگر ان کو گو ہیڈ ملے, پی ٹی آئی بھی بک جائے. آپ کہہ رہے ہیں سیاستدان بکاؤ ہے, دیٹ مینس اکراس دا بورڈ. آپ بائی اینڈ لارج, میں اپنی بھی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, میں بائی اینڈ لارج, میرا تو بیک گراؤنڈ ابھی تک میرے کو 35 سال سے نہیں آیا. میرا تو, میں نے کسی سے نہ کوئی کانٹریکٹ لیا, نہ میرا کوئی باپ دادا کسی نوکری پہ سرکاری یا کوئی پالیٹکس میں. سو واٹ آئی ایم سیئنگ از کہ دیکھیں, آپ جس کا ڈیو کریڈٹ بنتا ہے آپ اس کو دیں. لیکن آپ دیکھیں, ڈیزائر اور ڈیزرونگ, یا ہم چن کے نکما آدمی رائٹ جاب کے لیے رانگ آدمی ڈھونڈ کے لگاتے ہیں. پاکستان کی پوری ہسٹری ہے, بیکاز وہ باتیں بڑی That I agree with. Unfortunately شاید اگر قابل لوگ لگے ہوتے تو یہ والی سچویشن نہ ہوتی. لیکن آپ نے بار بار ایک اور بات کہی, آپ نے کہا ہے کہ اسلام آباد نہیں آئیں گے سی ایم کے پی کے, تو ڈی چوک کا کہہ کے بیٹھے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں ان کے ساتھ مشینری ہے, ہیوی مشینری ہے, they're taking out containers. دیکھیں, سرکار کی مشینری ہے جس میں یتیم, بیوہ, غریب, مزدور, عام آدمی کے لیے بریجز. آپ کیسے کہہ رہے ہیں وہ اسلام آباد تک نہیں آئیں گے؟ مشینری کے ساتھ تو آسان ہوگا نا. دیکھیں میری بات سنیں نا, وہ تو ہزاروں کی تعداد میں, لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے پروٹیسٹ کرنا تھا, نکلنا تھا. کہاں ہیں, کدھر ہیں, دکھائے نا مجھے. ٹھیک ہے, یہ بلبلا ہے پانی کا, پی ٹی آئی کا. ٹھیک ہے, اٹس ناٹ اے اسٹارم. یہ تو مارکیٹ کر دیا ہے گورنمنٹ کی نااہلیت نے,
کہ آپ نے ہوا بنا دیا کہ وہ آپ نے چاروں طرف بند کر دیا. دیکھیں ریٹ آف دا گورنمنٹ کس طرح ہوتی ہے کہ آپ کہتے ہیں یہ جگہ ہے, یہاں آؤ پروٹیسٹ کرو. جیسے میں فیڈرل منسٹر تھا جب مولانا صاحب آ رہے تھے, ہم نے جگہ صاف کر کے دی, باتھ رومز دیے, جھولے لگائے, وہ جھولتے رہے, کھانا کھاتے رہے, گالیاں دیتے رہے, برا بھلا کہتے رہے, لاٹھی دکھاتے رہے. اینڈ میں کیا ہوا, اس ٹائم پہ جھولے تھے, اب وہ سب کو جھلا رہے ہیں. مولانا صاحب کی بات کر رہی ہوں میں, JUI کی بات کر رہی ہوں. آئینی ترمیم ہو رہی ہے یا نہیں, جس کے خلاف آ رہی ہے PTI, اس کا کیا بنے گا؟ دیکھیں میرے لیے بہت irrelevant سبجیکٹ ہے. I'll tell you why. 13 تاریخ کو لاسٹ منتھ کی یہ بل پاس ہونا تھا, آئینی ترمیم پاس ہونی تھی. میں 13 تاریخ کو کراچی میں تھا, which means کہ نہیں ہونا تھا. ٹھیک ہے, اور بڑی کلیئرٹی سے میں بتا رہا ہوں کہ کیونکہ نااہل لوگ اس کو سنبھال رہے تھے. سو اگر آپ نے مجھے کافی پینے کی دی اور میں چمچ سے چاول کی طرح اس کو کھانا شروع کر دوں تو یہ آپ کا قصور تو نہیں, میرا قصور ہے نا, مجھے کافی اور چاول کا فرق نہیں پتا. ٹھیک ہے, سو وہ جو وزراء جا رہے تھے اور جو اس کو سنبھال رہے تھے, they should be asked and blamed for everything was okay. چھوڑے جو ہونا تو وہ ہو گیا. میرے لیے تو بڑا, میرے لیے میری برتھ ڈے از آن the 21st of October. آپ بار بار اپنی برتھ ڈے پہ کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ بیکاز میں آپ کچھ نہیں بتانا چاہتا ہوں. نیشنل ٹی وی آپ اپنی برتھ ڈے اناؤنس کرنے کے لیے, میں تاریخ سے بتا رہا ہوں آپ کو کہ 21st کو اس سے پہلے بہت چیزیں اچھی ہو جائیں گی, بہت ساری چیزیں اچھی ہو جائیں گی. میں آپ let me connect the dots. 21st کو آئینی ترمیم پاس نہیں, میں دیکھیں میں اپنی جو 2 مہینے پہلے بات کی ہے, میں نے جو 1 مہینہ پہلے بات کی, جو 2 سال پہلے بات کی ہے, جو کل بات کی ہے, میں ان سب پہ کھڑا ہوں. اور ویسے ہی اللہ کے حکم سے 21st کو کیا ہو رہا ہے آپ کے پیدا ہونے کے علاوہ؟ نہیں, اس سے پہلے 21st از دا مارکڈ ڈیٹ. میں اس سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. آپ کو کچھ ہو جائے گا. ابھی دیکھیں کل جب پریس کانفرنس میں نے تھا, میں نے کہا اچھی خبر آئے گی, اچھی خبر آ گئی قانونی طور پہ. میں نے کہا اگلے ہفتے اچھی خبریں ہیں, پھر اس سے زیادہ اگلی اچھی خبریں ہیں, پھر آگے اچھی خبریں, تسلسل ہے خبروں کا, اچھی خبروں کا, جس کے لیے 10 سال سے تڑپ رہی تھی پاکستان کی گورنمنٹ. دے فیلڈ, بٹ ٹھیک ہے, SIFC نے وہ بھی کر کے دے دیا. پیپل ٹرسٹ دیم, the overseas countries internationally trust them. ٹھیک ہے, ہمیں تو پاکستان سے مطلب ہے, غریب کی قسمت بدل جائے, ہماری قسمت بدل جائے. SIFC کے پلیٹ فارم پہ ہو جو شہادتیں دے رہے ہیں, وہ اگر یہ کام بھی کر کے دے رہے ہیں, ان کو سلام ہے کہ وہ کریڈٹ بھی نہیں لیتے اور کرتے ہیں. بٹ ہمیں اب کریڈٹ دینا پڑے گا جس نے ٹھیک کام کیا. غلط کام کریں گے تو DGI صاحب فیض حمید صاحب تھے جب وہ وردی میں تھے, جب آج بھی ان کا لوگ لیتے ہوئے کانپتی ان کی ٹانگیں, ہم نے تو ان سے اس وقت ٹکر لی تھی جب وہ DGI سے تھے کہ ہم رائٹ تھے. میں نے جوتا رکھا تھا, مجھے معافی کا کہا گیا, ناٹ بیکاز کہ میں فوج سے کوئی بڑا تھا, کیونکہ میں رائٹ پہ کھڑا تھا, میں نے نہیں مانگی. اچھا یہ بتائیے کہ اس ٹائم پر پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہمارے احتجاج کو ناکام بنانے کے لیے, ہماری آوازوں کو بند کرنے کے لیے اور آئینی ترمیم پہ بہت سارے لوگوں کو شفٹ کرنے کے لیے ہمارے بازو میں روڑے جا رہے ہیں, لوگوں کو غائب کیا جا رہا ہے. دیکھیں مجھے انیکا صاحبہ, میں نے کل بھی پریس کانفرنس میں آپ کے شو پہ اسپیسیفک ہو گیا تھا, مجھے اتنا مجبور نہ کہیں کہ میں پہلے فیز میں وہ ایفیڈیوٹ جس کی وجہ سے کچھ PTI کے رہنما الیکشن لڑے ان کے منہ پہ چپکا دوں ٹوائلٹ پیپر کی طرح. کون سے ایفیڈیوٹ؟ ٹھیک ہے, ایک. اور دوسرا مجھے نہ مجبور کریں عمران خان صاحب, دید لحاظ مروت میں آج بھی کر رہا ہوں کہ ان مہینوں میں جو چیزیں اندر کھانے اور باہر کھانے ہو رہی ہیں وہ میں قوم کا ایک کھول کر دوں, کیونکہ قوم جب سر پہ بٹھانا جانتی ہے تو زمین پہ لانا بھی جانتی ہے. کیا کام ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے, میں دیکھیں میں بڑی کلیئرٹی سے بات کرتا ہوں. ابھی تک میں نے جتنی باتیں کی ان کو سب بیک. میں نے کہا میں 13 تاریخ کو یہاں کراچی میں نہیں تھا, آئی کین شو یو مائی بورڈنگ پاس. ٹھیک ہے, میں نے آپ سے کہا کہ ارشد شریف کے قتل کے اندر میں ایویڈنس دوں گا. میں نے پہلے ایک دیا امیر صاحب کے وہاں آڈیو ٹیپ, میں نے کہا پوری دنیا میں اس کو ویریفائی کریں, پروو می رانگ. میں وہاں بھی کسی کا جواب نہیں آیا, ریئیکشن ہی نہیں آیا. پھر میں نے کل چیٹ دی ہے جس میں ارشد شریف کہہ رہا ہے کہ مجھے KPK کے گورنمنٹ الرٹ کی وجہ سے میں یہاں سے نکلا ہوں. ویریفائی کر لیں, مجھے وہاں بھی رانگ پروو کریں. تو میں ارشد شریف انشاءاللہ اور جتنے باقی معصوم بندے مرے تھے ان سب کو بھی, جیسے میرا کنوکشن تھی کہ فیض حمید اندر جائے گا. ایز اے جرنلسٹ اینڈ ایز somebody who knew ارشد شریف صاحب, I wish کہ ان کو انصاف ملے گا. ڈونٹ وری, جب میں فیض حمید کی بات کرتا ہوں لوگ ہنستے تھے مجھ پر. نہیں, مجھے آپ بتا دیجیے گا, بار بار کہہ رہے ہیں ایفیڈیوٹ میں منہ پہ ماروں گا, کون سے؟ میں کہہ رہا ہوں جو بہت اندر کھانے ہو رہا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ, جو دکھ رہا ہے وہ بک نہیں رہا, اور جو بک رہا ہے وہ دکھ نہیں رہا. تو میں بٹوین دا لائنز ابھی بات کر رہا ہوں, جب ضرورت پڑی اور جو چیمپئنز بنے ہوئے ہیں ان کے منہ پہ ٹوائلٹ پیپر چپکا دوں گا, ان کا ایفیڈیوٹ سائن ہوا. اگر اس ایفیڈیوٹ کسی نے نہیں مانا, اگر ایفیڈیوٹ نہیں مانے تو میں ویڈیو آگے کر دوں گا. یہ انتخابات لڑنے اور جیتنے کے لیے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ گھرے ہوئی لیول تک جا چکے ہیں. اس میں کتنے مخبر ہیں, کتنے کیا ہیں, یہ بہت جلدی پبلکلی ایکسپوز ہو جائیں گے. کل کی پریس کانفرنس میں یاد رکھیے گا, جو باتیں میں اس پریس کانفرنس میں کر رہا تھا وہ آپ کو آج کے دن نظر آ رہی ہیں, آگے بھی نظر آئیں گی. جو یہ ڈرامہ تھا جس کو مارکیٹ کیا گورنمنٹ آف پاکستان نے, وہ ایک غبارہ تھا, ایک پانی کا بلبلا تھا, ایک چٹکی تھی PTI کی. ٹھیک ہے, اگر آپ مجھے کہ خان پاپولر ہے باقی پارٹیوں کے مقابلے میں ہے, 100% ہے,
लेकिन अगर मुझे कहीं स्ट्रेंथ पब्लिक इज नॉट इंटरेस्टेड फॉर वायलेंस, कत्ल कराने के लिए खत्म खून कराने के लिए दे आर ट्राइंग के लाशें मिल जाएं, उस पर हम सियासत कर लें, लेकिन गवर्नमेंट का काम है इतनी स्मार्टली टैकल करे इसको कि उनको मौका ही ना हो, ठीक है, बट दे आर ट्राइंग देयर बेस्ट। राइट, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। ब्रेक आएंगे, शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। बहुत शुक्रिया शेख साहब, आपने ज्वाइन किया। शेख साहब, मैं खुद लंबे रास्ते से आई हूँ, पूरे रास्ते देखते आई कि कहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज है और कहाँ नहीं है। फिलहाल मुझे नंबर नहीं नजर आए, लेकिन मेरे लिए एक हैरान कुन बात यह है कि इस टाइम पर आप भी स्काइप से बात कर रहे हैं और बहुत सारे और MNAs हैं, वो भी लीड नहीं कर रहे फ्रंट से। ये बात तो कह दी गई थी कि MNAs को फिलहाल नंबर गेम के लिए साइड पे किया जा रहा है, बट एट द सेम टाइम लीड कौन करेगा, कौन जो है वो इन हालात के अंदर इस सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज को इन इलाकों से जो पंजाब में है उनको लीड करेगा? एक तो मैं घर पे बैठा नहीं हुआ जी, जो हालात है इस मुल्क के, ये सारा एहतजाज हम अदलिया को बचाने के लिए और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कर रहे हैं, और उसके लिए जो एक आइनी तरमीम जो है जो लाई जा रही है, जिसमें आर्टिकल 8, 63A, 199 और अदलिया के ऊपर जो हमला किया जा रहा है, जो बेसिकली पाकिस्तान में एक क्या कहना चाहिए कि अनसीन किस्म का मार्शल लॉ का नफाज किया जा रहा है, ये सारी कोशिशें, सारा एहतजाज उसके लिए, ये जो पुरअमन एहतजाज है। अब उसमें आइनी शिक में हमारा नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट है, हमारे MNAs बड़े इंपॉर्टेंट है कि वो इंटैक्ट रहे और सेफ रहे। इसीलिए खान साहब ने ये फैसला किया कि वो तमाम के तमाम MNAs जो है वो महफूज रहे। और मैं आपको ये बताता चलूं कि कल रात भी हमारे एक MNA रियाज फतेहाना साहब के बेटे को पुलिस और उनके साथ सादा कपड़ों में कुछ लोग उनके घर से रात 3 बजे अगवा करके ले गए, और उनको अब ब्लैकमेल किया जा रहा है कि आप आएँ और वोट हुकूमत के हक में दें। दूसरी तरफ मलिक उमर फारूक फैसलाबाद से MNA है, उनके भाई को फैसलाबाद वाली प्रोटेस्ट में परसों उठा लिया गया और अब उनके भाई की आवाजें सुनवा के उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है। तो शेख साहब, ये प्रीएम्प्टिव मेजर है कि MNAs को साइड पे ना कर लिया जाए, नंबर गेम को स्ट्रांग रखा जाए, क्योंकि ये सारे का सारा ये सारे का सारा जो एहतजाज है, ये सारे का सारा जो हिम्मत है, ये इसलिए मारी जा रही है खान साहब के हुक्म पे कि इस आईनी तरमीम को रोका जाए, ये जो एक्सटेंशन माफिया है इसको रोका जाए। तो उसमें MNAs का नंबर बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज हम सिर्फ MNAs को आगे कर दें रोड के ऊपर, MNAs 4-5 उठाए जाएं और फिर उनकी फैमिलीज के थ्रू उनको मजबूर किया जाए, तो उससे खान साहब के हुक्म के मुताबिक उन सबको महफूज किया गया है। मगर याद रखिएगा कि हर MNA की कॉन्स्टिट्यूएंसी से लोग डी चौक पे मौजूद हैं, हर MNA सेंट्रल पंजाब की कॉन्स्टिट्यूएंसी से लोग मीनार पाकिस्तान पे होंगे सुबह, इसलिए कि हमने इस दफा क़यादत जो है वो जो फोकल बनाया है वो MPAs को बनाया है, तो MNAs ने भी अपने वर्कर्स, अपने लोग MPAs के हवाले कर दिए हैं। अच्छा शेख साहब, वैसे लोग मौजूद हैं, MNAs इन कांटेक्ट हैं और बड़ी मुश्किल से हमने उनको रोका है, मगर क्योंकि खान साहब का हुक्म था तो ये पॉलिसी पे अमल करवाया। शेख साहब, आपके सामने मैं वो चीज रखूंगी जो मैंने अभी आते हुए देखी। मेरे रास्ते में मैंने डी चौक पे तो किसी को नहीं पाया, मैंने एहतजाज भी कोई नहीं पाया एज सच। टुकड़ियों के अंदर 6 से 7 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ 3 या 4 जगह पे खड़े पाए थे, जिन्होंने सड़क पे कुछ चीज़ें जलाई हुई थी। तो वो जो तादाद लोगों की थी इस टाइम पर इस्लामाबाद में नहीं है। क्या KPK से लोगों के तादाद आने का इंतजार है या सुबह का इंतजार है? व्हाट आर वी वेटिंग फॉर एग्जैक्टली? किसी चीज का कोई इंतजार नहीं है जी। मुझे नहीं पता कि आप कौन से रास्ते से डी चौक से होते हुए इस वक्त आप अपने स्टूडियो में पहुंची हैं, मगर मुझे तो ये पता है कि हमारे बंदों ने जुमे की नमाज के बाद से इनको एंगेज किया और फैजाबाद से लेके डी चौक से लेके शाराए दस्तूर तक इमरान खान साहब की बहनें भी शाराए दस्तूर से गिरफ्तार हुई। हमारे सैकड़ों वर्कर, हजारों वर्कर्स, यूथ के नौजवान इस वक्त भी अगर आप चलें तो वो शाराए दस्तूर के ऊपर मौजूद है। मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि सख्त फोर्स, ब्रूट फोर्स इस्तेमाल की जा रही है, तो लोग आते हैं, लोग फिर पीछे हो जाते हैं, लोग फिर आगे आते हैं, बड़ी टोलियों में, छोटी टोलियों में आ रहे हैं और जा रहे हैं, और उन्होंने एंगेज किया हुआ है और बड़ी तादाद में है। हमारे सिर्फ अभी 7 बजे तक 3 अजला यहाँ पे पहुंचे थे, बाकी पूरा नॉर्थ रीजन है और पूरा वेस्ट रीजन है, जो कि फैजाबाद में जो है वो जो लोग उधर से आ रहे थे वो वहां पे पुलिस के साथ शेलिंग का सामना कर रहे हैं, वहां पे रबर बुलेट्स का सामना कर रहे हैं। और इस वक्त 6 से 7 मुकाम ऐसे हैं जहां पे पुलिस के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कोशां है,
اسلام آباد میں انٹری کے لیے اور اسلام آباد والے ٹولیوں میں آ رہے ہیں. اچھا شیخ صاحب مجھے بتائیے گا الٹیمیٹ ایم کتنے عرصے تک آپ پریمپٹ کر رہے ہیں کہ ادھر بیٹھا جائے گا, کتنے عرصے کے اندر, کیونکہ دیکھیے 2014 کا دھرنا آپ کو یاد ہوگا. Let me finish, شیخ صاحب. Let me finish. I understand. لیکن آپ کو کب تک لگتا ہے کہ کب تک یہ ایم جو عدلیہ کی آزادی کا اور آئینی ترمیم کو روکنے کا, یہ ایم کیسے اچیو ہوگا؟ یہ کیا اس احتجاج سے اچیو ہوگا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایسے یہ لوگ جو ہیں, یہ اسلام آباد کے, پنڈی کے, نارتھ ریجن کے, ویسٹ ریجن کے اور ساؤتھ ریجن کے جتنے بھی اضلاع ہیں جن کی تعداد بہت زیادہ ہے, یہ سارے جب یہاں پہ اکٹھے ہو جائیں گے, ابھی تو صرف 5 سے 6 اضلاع پورے آئے ہیں, ابھی تو پنڈی بھی پورا نہیں پہنچا ہے, اور اسلام آباد والے نکل رہے ہیں, آ رہے ہیں, جا رہے ہیں. جس وقت علی امین خان جب تک یہاں نہیں پہنچ جاتے, جن کو بہت سخت رکاوٹوں کا سامنا ہے, ہیلی کاپٹر سے شیلنگ کی گئی ہے ان کے قافلے پہ, انہوں نے برہان کلیئر کیا, پھر کٹی پہاڑی سے آگے آ چکے ہیں, بہت آگے آ چکے ہیں. اور ابھی آپ نے ایک ویڈیو دیکھی کہ انہوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ جناب یہ مجھے مارنا چاہتے ہیں, تو انہوں نے اپنے سینہ جو ہے وہ آگے کر دیا. انہوں نے کہا چھپ کے نہیں, جس نے مارنا ہے آپ سیدھی گولی ماریں. مطلب ہے کہ آپ ایک چیف منسٹر کو, ایک چیف ایگزیکٹو کو اس ہاتھ پہ مجبور کر دیا آپ نے کہ وہ کھڑا ہو گیا کہ مارو تو سیدھا مارو, چھپ کے نہ مارنا. جب تک ہی از لیڈنگ دس پیسفل پروٹیسٹ, جب تک وہ یہاں نہیں پہنچے گا علی امین ڈی چوک پہ, یہ پروٹیسٹ جو ہے اسی طریقے سے جاری رہے گا, یہ پیسفل رہے گا. ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے لوگوں کو مت ٹیئر گیس کی شیلنگ کریں, مت گرفتار کریں, مت بیٹن چارج کریں. وہ سکون سے آئیں گے, بیٹھیں گے, وہ اپنا احتجاج رجسٹر کرائیں گے اور اپنے گھر واپس چلے جائیں گے. اور یہ جو سلسلہ آپ نے کہا کہ کب تک جاری رہے گا, جب تک ہمارا مقصد عدلیہ کے تحفظ, عدلیہ کی آزادی کا, عدلیہ کو بچانے کا مکمل نہیں ہو جاتا, یعنی کہ ہم سکسیسفلی اس آئینی ترمیم کا راستہ نہیں روک لیتے, ہم اس فسطائیت کے خلاف جو ہے وہ لڑتے رہیں گے. دھرنے میں کنورٹ ہو سکتا ہے نا یہ, آپ کہہ رہے ہیں جب تک یہ نہیں ہوتا تو جب تک بالکل ایسی کسی قسم کا اس وقت میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ یہ دھرنا نہیں ہے, اور نہ ابھی تک اس کو دھرنے میں تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس وقت صرف یہی فیصلہ ہے کہ علی امین خان نے یہاں پہنچنا ہے, اور علی امین خان کے پہنچنے تک یہ جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں یہ بالکل وہاں پہ اپنی کوششیں کرتے رہیں گے, اپنی کیپیسٹی کے مطابق یہ پہنچتے رہیں گے. ابھی تو پنڈی جو ہے آنا شروع ہوا ہے, ابھی تھوڑی دیر تک تو پنڈی یہاں پہ پورا جمع ہو جائے گا. اس وقت بھی رائٹ ناؤ ایز وی اسپیک شیلنگ جاری ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں, مجھے کلیئر کر دیجیے گا شیخ وقاص اکرم صاحب, بڑی انٹرسٹنگ بات آپ نے کہی ہے کہ جب تک علی امین گنڈا پور صاحب نہیں آتے تب تک یہ جو ہے وہ معاملہ اسی طریقے سے ابھی کوشش جاری رہے گی لوگوں کی ڈی چوک تک پہنچنے میں. ناؤ دا پوائنٹ از کہ آپ لوگوں کا ایم بہت بڑا ہے, کیونکہ حکومت نے بھی تقریباً اکتوبر کا ٹائم دیا ہوا ہے کہ اکتوبر کے اندر آئینی ترمیم آئے گی اور آئینی ترمیم کو پاس کرایا جائے گا. نمبرز ان کے حساب سے پورے ہو چکے ہیں, آئی ڈونٹ نو وہ صرف ایک کلیم ہے یا کلیم نہیں ہے, لیٹس سی. لیکن آپ نے فرمایا کہ جب تک ایم آپ کا آئینی ترمیم ڈیلے کرنا ہے, اگر ایم آئینی ترمیم ڈیلے کرنا ہے تو پھر تو یہ ایک دن سے زیادہ کا معاملہ ہوا نا شیخ صاحب, پھر تو دھرنا ہو گیا. نہیں دیکھیں دھرنا ایسے, آپ میری بات نہیں سمجھ رہے. پہلی بات تو یہ ہے, جو میں آپ کی پہلی بات کا جواب دوں, پھر دوسرا آپ نے کہا کہ ان کے نمبر پورے ہو گئے ہیں, تو اگر ان کے نمبر پورے ہو گئے تو یہ کون سی خالہ کا انتظار کر رہے ہیں؟ میں نے نہیں کہا, گورنمنٹ کلیم کر رہی ہے شیخ صاحب. چلے گورنمنٹ کی میں کہا ہوں, اور پھر گل لگے چلی جائے گی. یہ کون سی آنٹی کا انتظار کر رہے ہیں جس نے آ کے پھر ان کے پورے ووٹوں کو جو ہے وہ اس ترمیم میں تبدیل کرنا ہے؟ نمبر 1 میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسی لیے نہیں لا سک رہے ہیں بیکاز دے ڈونٹ ہیو دا نمبرز, اور مولانا بھی ان کی جو ہے چکری چپڑی باتوں میں نہیں آئے, ہی از اسٹینڈنگ اسٹرانگ. دوسرا آپ نے کہا کہ یہ تو پھر چلتا رہے گا, تو یہ بالکل چلتا رہے گا. کل مینار پاکستان ہے, اس کے بعد کوئی اور شہر ہوگا, اس کے بعد کوئی اور شہر ہوگا. پرامن احتجاج ہمارا آئینی حق ہے, اور ہم اس کا دائرہ پورے پاکستان میں پھیلائیں گے. اگر یہ ہمیں تنگ کریں گے, اس طرح ظلم کریں گے, پختونوں کے بچوں پہ یہ جبر کریں گے, ان پہ یہ I would urge not to make it a پختون پنجابی ایشو. This is beyond that. اگر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف صرف پختونخوا کے اندر ہے تو پھر بات الگ ہے. It's not about what you are urging. میں بڑے ہی احترام کے ساتھ یہ کہوں گا کہ جو کے پی سے آ رہے ہیں وہ پختون ہیں. انٹیریئر منسٹر نے فرمایا ہے کہ ایک شخص کے پاس بھی بندوق نہیں ہے, ربر گنز اور آنسو گیس شیل ہیں. آنسو گیس شیل از اے وے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے زمانے میں بھی استعمال ہوا تھا ڈی چوک کے اندر ٹیچرز پر.
تو انہوں نے کہا ایک شخص کے پاس بھی نہیں ہے سوائے ایس پیز کے. انٹیریئر منسٹر کی میں بات پہ اس لیے یقین نہیں کرتا کیونکہ انٹیریئر منسٹر تو شہباز شریف کو بھی لیجٹیمیٹ پرائم منسٹر سمجھتے ہیں اور مریم نواز کو بھی لیجٹیمیٹ وزیر اعلیٰ سمجھتے ہیں. وہ تو اپنے آپ کو بھی لیجٹیمیٹ انٹیریئر منسٹر سمجھتے ہیں. تو اس بات کو آپ چھوڑیں. وہ تو این او سیز جو ہے وہ دے کے جیلوں کے دروازے کھٹکھٹا کے اس کے بعد کنٹینر رکھ کے بھی لوگوں پہ 780 کے ایف آئی آر دیتے ہیں. تو انٹیریئر منسٹر کی بات کو اتنا سنجیدہ نہ لیا کریں. وہ اپنی نوکری کر رہے ہیں, ان کو نوکری کرنے دیں. جس دن ختم ہو جائے گی وہ گھر چلے جائیں گے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ سیاست جو ہے یہ سیاستدانوں نے کرنی ہے. انٹیریئر منسٹر کی بات کو اتنا مت سنجیدہ لیا کریں. اچھا شیخ صاحب, ایک اور بلیم جو لگایا جا رہا ہے, اب سیاستدانوں کی بات کر رہے ہیں تو سیاستدانوں کے بلیم کی بات کر لیتے ہیں. عطا صاحب نے کہا کہ 2014 چین کے صدر آ رہے تھے, اس ٹائم پر پاکستان تحریک انصاف نے دھرنا دیا. اب جو ہے وہ ملیشیا کے پریمیئر آئے ہوئے ہیں تو اس ٹائم پر پاکستان تحریک انصاف نے 7 SCO کی میٹنگ ہونی ہے. وہ ایک لنک بنا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جب بھی کوئی بیرونی طور پر کوئی فنڈنگ آنی ہوتی ہے یا کسی پریمیئر نے آنا ہوتا ہے یا کسی سربراہ مملکت نے آنا ہوتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف تب احتجاج کرتی ہے. اس کا کیا جواب ہے؟ بڑے ہی خوش فہم آدمی ہے. وہ لنک بنا رہے ہیں کہ ہم انور ابراہیم ایس سی او کی وجہ سے ہم یہ احتجاج کر رہے ہیں. ان کی عقل کام نہیں کرتی. ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر آپ آئینی ترمیم نہ لے کے آتے تو یہ ریاکشن نہ ہوتا. جس وقت آپ نے لوگوں پہ ڈیٹینشن آرڈرز نکالے, آپ کو اس وقت اندازہ نہیں تھا. جب آپ نے 83 سال کی بوڑھی ماں کو دہشت گردی میں گرفتار کیا, اس وقت آپ کو اندازہ نہیں تھا کہ اس ملک میں کسی دوسرے ملک کے وزیر اعظم نے آنا ہے اور وہ مسلمان ملک کا وزیر اعظم کیا سوچے گا کہ اس مسلمان ملک میں مسلمانوں کی مائیں اٹھائی جاتی ہیں دہشت گردی کے اندر, 83 سالہ بوڑھی عورت اٹھائی جاتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ بھولے بادشاہ نہ بنے اتنے. یہ احتجاج اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ آپ ایک مخصوص شخص کو ایکسٹینشن دینے کے لیے ایک آئینی ترمیم لانا چاہتے ہیں. آپ ہماری پارٹی کو بین کرنا چاہتے ہیں. آپ عمران خان کا ملٹری ٹرائل کرنا چاہتے ہیں. آپ عدلیہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. جن 6 ججوں نے خط لکھا تھا ان کو سزا دینا چاہتے ہیں کہ جی ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں بھیج دیا جائے. آپ ریٹائرڈ ججز کے نیچے سرونگ ججز کو لگانا چاہتے ہیں. اچھا شیخ صاحب مجھے بتائیے گا, 7 اکتوبر کو APC بلائی گئی ہے. APC کے اندر غزہ کے میٹر کو ڈسکس کرنا ہے, کرنٹ پولیٹیکل سچویشن کو ڈسکس کرنا ہے. اس ٹائم پر سب سے زیادہ مسلمانوں کو یونٹی کی ضرورت ہے, ٹو بی یونائٹڈ ایز اے فرنٹ اگینسٹ اسرائیل. ہم وہ نہیں کر پا رہے ہیں. ہمارے یہاں اپنے پولیٹیکل مسئلے چل رہے ہیں, باقی مسلمان ملکوں کی اپنی مجبوریاں یا اپنے ڈیسیجنز ہیں. لیکن یہ APC جو بلائی جائے گی اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف اس کا حصہ بنے گی یا نہیں بنے گی؟ کاز بہت امپورٹنٹ. پاکستان تحریک انصاف نے کبھی بھی کسی APC سے انکار نہیں کیا. ابھی لاسٹ ٹائم جب جو APC کا انہوں نے اعلان کیا اور نہ ہو سکی, عمران خان صاحب نے اس میں بھی پارٹی کو کہا کہ آپ جائیں. عمران خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا کہ اگر کوئی دیکھیں جب بھی فورن ڈگنیٹریز یا پریزیڈنٹس آتے ہیں, پرائم منسٹرز, اپوزیشن لیڈرز جو ہیں ان کو انوائٹ کیا جاتا ہے. خان صاحب سے جب پالیسی لی گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ سوال ایسا ہے کہ جس پہ آپ لوگوں کو ضرور جانا چاہیے, آپ لوگوں کو ملنا چاہیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے, خدا نہ خواستہ کہ ہم اس میں نہیں جائیں گے. وی ول گو اینڈ ہم اپنا نقطہ نظر سامنے رکھیں گے دنیا کی, رائٹ, اور ان کو بھی پتہ چلے گا. مگر یہ کہنا نا, میں آپ کو بتاؤں, یہ جو بہانہ ہے نا فلانے آ رہے ہیں تو ایسے ورلڈ اکنامک فورمز لندن میں ہو, پیرس میں, امریکہ میں بہت بڑی کانفرنسز ہوتی ہیں جس میں ورلڈ لیڈرز جاتے ہیں, پرائم منسٹر جاتے ہیں, ادھر احتجاج ہوتے ہیں. احتجاج ڈیموکریسی کا حصہ ہے, آئینی حق کے ہر ملک کے اندر. ان لوگوں کی تو عزت خراب نہیں ہوتی ہے, ان لوگوں کی تو بےزتی نہیں ہوتی ہے. اب وہ لوگ آپ کے پاس آ رہے ہیں, آپ کے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے, تو اس نیچرل دے نو کہ آپ جو ہے وہ جو سر پر ہے غاصب ہے, آپ نے لوگوں کے حقوق کو دبایا ہوا ہے. ان کے ایمبیسڈر, آپ کا کیا خیال ہے, ایک پریزیڈنٹ جب آتا ہے تو ڈپلومیٹک کو اور ان کا فورن سیکرٹری یا ان کا ڈپلومیٹ ان کو نہیں بتاتا جتنے تسی جا رہے ہو اتنے کی ہوا ہے, اتنے پرائم منسٹر کون ہے, یہ سب ان کو پتا ہوتا ہے. تو اتنے ہی ویسے ہمیں بھی اب ضرورت پڑ گئی ہے کہ ہائیڈ پارک جیسا ایک لندن کے اندر جس طرح سے ایک سرٹن جگہ ہے احتجاج کرنے کی, ہم بھی ادھر کو بنا ہی چھوڑے, چاہے کانسٹیٹیوشنل ایونیو کے پاس ہی بنا چھوڑ دیں. بٹ تھینک یو. بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. آپ ہائیڈ پارک بنوائیں, ہر پارٹی وہاں جائے. ہمیں مویشی منڈیوں اور غلہ منڈیوں میں نا آپ وہ ڈی چوک نہیں جائیں گے. جب آپ کا دل ہو تو آپ شہر کے اندر احتجاج کریں, جب آپ اپوزیشن مانگے تو 80 کلومیٹر دور غلہ منڈیوں میں پھینکے. میں صرف یہ کہوں گا کہ جو ہمارے بچے پرامن احتجاج کرنے آ رہے ہیں, خدارا وہ آپ کے بچے ہیں, وہ اس قوم کے بچے ہیں, وہ پاکستانی ہیں, مت روکیں. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. میں بریک جاؤں گی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, एक इंतहाई इंपॉर्टेंट समिट पाकिस्तान के अंदर होने वाली है, SCO कॉन्फ्रेंस, जो कि सरबराह मुमलकत की होगी, जिसके अंदर मेजर मुमालिक, सारे मुमालिक SCO के शिरकत करेंगे, उनके सरबराह मुमलकत शिरकत करेंगे। लेकिन भारत ने अल्लाह अल्लाह करके जवाब दिया है और जवाब के अंदर फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर को भेज रहे हैं। इससे सीरियसनेस का अंदाजा तो होता है, लेकिन साथ ही साथ इस बात का अंदाजा भी होता है कि पाकिस्तान के अंदर होने के बावजूद, एहतजाज के बावजूद और बहुत सारी स्टेटमेंट के बावजूद भी भारत की मजबूरी है कि वो पाकिस्तान के अंदर ये SCO की जो कॉन्फ्रेंस है इसको अटेंड करने आया। अब इससे पहले जयशंकर जो है वो 15 और 16 अक्टूबर को यहाँ मौजूद होंगे, जो कि सरबराह मुमलकत की जो कॉन्फ्रेंस होगी उसके अंदर होंगे। दिसंबर 2015 के अंदर, यानी आज से 9 साल पहले, सुषमा स्वराज हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस के अंदर पाकिस्तान में आई थी और इन 9 सालों के अंदर कोई भी शख्स इंडिया की तरफ से पाकिस्तान नहीं आया। आप इसको अना कह लीजिए, आप इसको हेजेमोनिक रवैया कह लीजिए, जो भी कह लीजिए। 27 दिसंबर 2015 को वजीर आजम नरेंद्र मोदी अफगानिस्तान से 120 रुकनी वफ्द के साथ मुख्तसर दौरे पर अचानक लाहौर पहुंचे थे। नवाज शरीफ साहब के साथ जाती उमरा के अंदर उनकी मुलाकात हुई थी। भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो है वो जामा मुज़ाकरात का एक अमल जो एक तवील अरसे से नहीं चल सका है। लास्ट हमारे जो वजीर खारजा उस टाइम पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब थे, लास्ट ईयर वो गए थे 4 मई 2023 को, SCO की फॉरेन मिनिस्टर्स की समिट थी। लेट्स सी को ब्रेक थ्रू हो सकेगा या नहीं हो सकेगा, लेकिन इसको हमें पाकिस्तान इंडिया के तनाजुर से ज्यादा SCO के ओवरऑल तनाजुर और ग्लोबल तनाजुर में देखना होगा। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।